बिलावल भुट्टो सुन ले, ये आपकी चीखें निकलवा रहे हैं। ये चौथी दफा वज़ीर आज़म पड़ेंगे इंशाल्लाह। ये आप सुन ले। मियां नवाज शरीफ जिंदाबाद, फखरे पाकिस्तान जिंदाबाद, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जिंदाबाद, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जिंदाबाद, 24 करोड़ आवाम का बबर शेर जिंदाबाद। ये उन्होंने हम लोगों के ऊपर दहशतगर्दी के पर्चे किए हैं, जो लॉन्ग मार्च लेकर आए और 9 मई करे, रियासत पर हमला करे, शोहदा के मुजस्मों को तोड़े, तंसीबात पर हमले करे, जिना हाउस पर हमला करे, उसने दूसरों के ऊपर दहशतगर्दी के पर्चे किए हैं, जिसकी पेशी पे मैं आज इस अदालत में आई हूं। लेकिन हम आज तक नवाज शरीफ साहब हो, मरियम नवाज हो, शहबाज शरीफ साहब हो, हमजा शहबाज हो, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत हो, तमाम लोग कानून का सामना कर रहे हैं और सुरखरू हो रहे हैं। लेकिन एक शख्स जो है, ना वो जवाब देना चाहता है, ना वो एहतसाब चाहता है, और एरोगेंस इतनी एरोगेंस है कि जब भी अदालत सवाल और जवाब के लिए बुलाए तो गरेबान पर हाथ डालता है। ये उसी के बनाए हुए मुकदमे हैं जो हम भुगत रहे हैं। लेकिन हम इसलिए अदालत के सामने पेश होते हैं कि हमें मालूम है कि ये मुकदमे झूठे हैं। तो आपके सामने है, लेकिन अल्लाह ताला का शुक्र है कि मोहम्मद नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान वापस आ गए हैं। 8 फरवरी को पाकिस्तान की आवाम पाकिस्तान के लिए शेर पे मोहर लगाएगी, शेर को वोट देगी और पाकिस्तान को नवाजेगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के ही पास वो फॉर्मूला है जिससे पाकिस्तान की तारीख में जब जब पाकिस्तान की आवाम को महंगाई से छुटकारा हासिल हुआ है तो उस वक़्त वज़ीर आज़म नवाज शरीफ थे। महंगाई से छुटकारे का, सस्ती बिजली का, सस्ती गैस का, रोजगार का, अमन का, लोड शेडिंग खत्म करने का अगर किसी के पास फॉर्मूला है तो वो मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हैं। और अगर नौजवान को, जब भी नवाज शरीफ साहब इक़्तिदार में आए हैं तो नौजवान को रोजगार मिला है, नौजवान को लैपटॉप्स मिले हैं, नौजवान को आपको याद होगा जो इंटरेस्ट फ्री लोन्स मिले थे। इसी तरह के फॉर्मूलाज इंशाअल्लाह हमारे मंशूर में हैं जिससे पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ मिलेगा, पाकिस्तान को तरक्की मिलेगी, खुशहाली मिलेगी, मईशत ठीक होगी, आवाम को सस्ती बिजली, सस्ती गैस मिलेगी और पाकिस्तान के नौजवान को एक खुशहाल मुस्तकबिल मिलेगा। अच्छा मैडम, कहा जा रहा है कि आप लोग अदालतों में लड़ रहे हैं और आप अदालतों में पेश नहीं हो रहे हैं, ये उसका सबूत है कि आप इंसाफ की आप पेश हुई, तो अगर आप लड़ रहे हैं, प्यारे हैं, आपको फेवर मिल रही है तो आप पेश क्यों हो रहे हैं? मुझे तो जज साहब ने आज नहीं कहा कि गुड टू सी यू एंड विशिंग यू गुड लक। मैं तो अंदर यहाँ से चल कर गई हूँ, मैं तो किसी मर्सिडीज में बैठकर जज साहब के आगे पेश होने नहीं गई। मैंने तो नहीं कहा ओए ज़ेबा जज मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं या छोड़ूंगी नहीं।
تو جو لاڈلے ہیں وہ اس کا خمیازہ بھگت رہے ہیں، اور جنہوں نے لاڈلا بنایا تھا وہ بھی اس کا خمیازہ بھگت رہے ہیں۔ تو یہ پاکستان کی تاریخ میں آپ جب غلط فیصلے کرتے ہیں، جب آپ اپنے منصب کو غلط استعمال کرتے ہیں، جب آپ اپنے اختیار کو غلط استعمال کرتے ہیں، آپ کو اس کا خمیازہ اور اس کا جواب دینا پڑتا ہے۔ میڈم یہ بتائیے کہ آپ نے مسلم لیگ نون نے استحکام پارٹی کے ساتھ الائنس کیا ہے اور جو علیم خان صاحب ہیں انہیں ٹکٹ بھی دی ہے، وہ الیکشن بھی لڑ رہے ہیں، اور علیم خان صاحب کے بارے میں آپ کا کہنا تھا کہ یہ قبضہ مافیا ہیں اور بیواؤں غریبوں کے انہوں نے پلاٹ پہ قبضہ کیا، اس حساب لیا جائے گا، تو کیا یہ حساب اب لیا جائے گا؟ دیکھیں، پاکستان مسلم لیگ نون نے ویسے جو میں نے کہا ہے وہ عوام کے سامنے ہے، لیکن پاکستان مسلم لیگ نون نے پولیٹیکل الائنس کیا ہے، اور پولیٹیکل الائنس میں یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے ان کو ٹکٹیں دی ہیں، آپ نے ان کے ساتھ الائنس کیا ہوتا ہے اور آپ نے ان کے ساتھ الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا ہوتا ہے۔ آگے وہ ٹکٹ جس مرضی کو دیں، یہ اس جماعت کا اختیار ہوتا ہے، اس جماعت کی مرضی ہوتی ہے، یہ وہ ٹکٹیں مسلم لیگ نون نہیں دیتی، وہ پولیٹیکل الائنس مسلم لیگ نون نے کی ہے۔ دیکھیں، میں نے پہلے کہا کہ مسلم لیگ نون نے یہ کسی کو کلیئر نہیں کیا، یا کسی کو جس نے جو کام کیا ہے اس کا جواب اس کو دینا پڑے گا۔ مسلم لیگ نون نے پولیٹیکل الائنسز کیے ہیں جو ایک جمہوری عمل میں چیز ہوتی ہے اور اسی کے مطابق، لیکن جو پارٹیز ہیں وہ کس کو ٹکٹ دیتی ہیں وہ ان کا اپنا اختیار ہوتا ہے اور اپنا فیصلہ ہوتا ہے۔ ابھی تو 8 فروری کو انشاءاللہ پاکستان کی عوام شیر پہ مور لگائے گی، اس کے بعد جو فیصلہ ہوگا وہ کریں گے۔ یہ انہوں نے ہم لوگوں کے اوپر دہشت گردی کے پرچے کیے ہیں، جو لانگ مارچ لے کر آئے اور 9 مئی کرے، ریاست پر حملہ کرے، شہداء کے مجسموں کو توڑے، تنصیبات پر حملے کرے، جناح ہاؤس پر حملہ کرے، اس نے دوسروں کے اوپر دہشت گردی کے پرچے کیے ہیں، جس کی پیشی پہ میں آج اس عدالت میں آئی ہوں۔ لیکن ہم آج تک نواز شریف صاحب ہوں، مریم نواز ہو، شہباز شریف صاحب ہوں، حمزہ شہباز ہوں، پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت ہو، تمام لوگ قانون کا سامنا کر رہے ہیں اور سرخرو ہو رہے ہیں، لیکن ایک شخص جو ہے نہ وہ جواب دینا چاہتا ہے، نہ وہ احتساب چاہتا ہے، اور ایروگنس اتنی ایروگنس ہے کہ جب بھی عدالت سوال اور جواب کے لیے بلائے تو گریبان پر ہاتھ ڈالتا ہے۔ یہ اسی کے بنائے ہوئے مقدمے ہیں جو ہم بھگت رہے ہیں، لیکن ہم اس لیے عدالت کے سامنے پیش ہوتے ہیں کہ ہمیں معلوم ہے کہ یہ مقدمے جھوٹے ہیں، تو آپ کے سامنے ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ محمد نواز شریف صاحب پاکستان واپس آ گئے ہیں۔ 8 فروری کو پاکستان کی عوام پاکستان کے لیے شیر پہ مور لگائے گی، شیر کو ووٹ دے گی اور پاکستان کو نوازے گی۔ یہ بتائیے گا کہ آپ انتخابات میں مسلم لیگ نون کے پاس کون سا فارمولہ ہے کہ غریب آدمی کو مہنگائی سے جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون اور محمد نواز شریف صاحب کے ہی پاس وہ فارمولہ ہے جس سے پاکستان کی تاریخ میں جب پاکستان کی عوام کو مہنگائی سے چھٹکارا حاصل ہوا ہے تو اس وقت وزیر اعظم نواز شریف تھے۔ مہنگائی سے چھٹکارے کا، سستی بجلی کا، سستی گیس کا، روزگار کا، امن کا، لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کا اگر کسی کے پاس فارمولہ ہے